زبان کا نام اردو ہے اور آج بھی اسی اردو میں انقلاب زندہ باد کا نعرہ سبھی لوگ لگاتے ہیں. مدرسوں کی پوزیشن کیا دھوست کی گئی ہے جبکہ بیچ میں سیکولر کہلانے والوں کی گورنمنٹ فل فلیج میں تھی. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, جو چل اچل سمپتیوں کا بیورا بتایا گیا ہے جھارکھنڈ کے ان راج نیتاؤں کا, تو جن کے پاس ایک 800 کی گاڑی تھی ان کے پاس کئی بنگلے کیا کیا ہوئے وہ سب لوگ جانتے, اس پر ہمیں کچھ نہیں کہنا ہے. لیکن اگر حالت نہیں سدھری تو وہ مدرسے جو نبندھت تھے جب بہار جھارکھنڈ ایک تھا تب, آج بہار کے مدرسوں کی کیا حالت ہے اس کے تلنا میں زیرو پر بھی یہاں کام نہیں. تو جو ایک ویب چلایا جا رہا ہے یا جو چل رہا وہ دونوں طرف سے ہم مارے جا رہے ہیں. ایک طرف تو یہ ہے کہ جو سو کولڈ سیکولر کہلانے والے لوگ ہیں ان کے من میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ مسلم الپسنکھیک تو پولیٹیکلی وکلانگ ہو چکا ہے, یہ جائے گا کہاں. تو اب قومی اتحاد مورچہ کا یہ ایک مشن بڑے پیمانے پر چل پڑا ہے اور فروری میں پھر ہم اتر رہے ہیں گرڈی, ہمارا ضلع استریہ سمیلن بھی شروع ہوگا اور پرمنڈل استریہ بھی. اس سے پہلے جو پاکی کے پلامو پرمنڈل کا سمیلن ہوا تھا آتنکواد مٹاؤ ملک بچاؤ, تو یہ لفظ آتنکواد میں سماجک آتنکواد بھی ہے, سرحدی آتنکواد بھی ہے, راجنیتک آتنکواد بھی ہے, آرتھک آتنکواد بھی ہے. ایک آتنکوادیوں سے سرحد پریشان ہے اور گھر کے آتنکوادیوں سے پورا سماج پریشان ہے. تو ایٹ اے ٹائم اس آتنکواد کو جب تک جڑ سے اکھاڑ کر پھینکا نہیں جائے گا تب تک وہ کہنے کی بات ہے کہ لوک تنتر میں جنتا کے ایبیم سے راجا نکلتا ہے. اب وہ پلٹ گیا ہے, اب یہ ہو گیا ہے کہ راجا کا بیٹا ہی راجا بنے گا چاہے ایبیم ہو کہ غیر ایبیم ہو. ان سارے مدوں کو رکھ کر کے قومی اتحاد مورچہ اپنا سنگھرش جو 2008 سے شروع کیا ہے, آنے والے دنوں میں راج استریہ ہمارا سمیلن رانچی میں بھی ہوگا, پہلے ہم پرمنڈل کور کر رہے ہیں, اور فروری میں 18 گریڈی میں نہیں کام آپ کے ادھر دیو گھر دمکا دھنباد اور اپنے سنگٹھناتمک روپ سے ڈسٹرکٹ کو چنہت کر ایک سینٹر پوائنٹ ہم لوگ ڈال کر کے پرمنڈلی استر کا سمیلن کا شروعات ہم لوگوں نے کر لیا ہے. ویڈیو کر رہے ہیں ابھی. میں اس بات کے لیے نیالے کو بھی بدھائی دوں, دھنیواد دوں, جو لاتےہار میں مظلوم انصاری اور ممتاز خان کی جی جس برتا پوربک ہتیا کی گئی اور پیڑ میں ڈالا گیا, جس سے پورے راج کے اور پورے دیش کے سبھی سمودائے سبھی دھرم کے لوگ آہت ہوئے اور لوگوں کو لگا کہ صاحب ہمارے دیش میں آزاد ہونے کے بعد بھی ہمارے دیش میں انگریزوں کی پرتھا اور انگریزوں کی کا اتہاس دہرایا گیا. لیکن معاملہ نے بڑے اس معاملے کو پارلیمنٹ میں نے اٹھایا اور اس مدے پر پورے راج کے سبھی دھرم کے لوگوں کا جو ایک سمویدنا رہی, اس پریوار کے ساتھ جو ہمدردی رہی, وہ ہمدردی وہ دعائیں کام آئی اور جو چیخ پکار ہوئی اس کو بڑی گمبھیرتا سے نیالے نے بھی لیا اور ان اپرادھیوں میں سے 8 کو عمر قید کی سزا ہوئی. اس کے لیے اس سے ایک بڑا وشواس مضبوط ہوا ہے نیائے پالیکا پر, اور خاص طور سے غریبوں کے من میں یہ بات بہت ڈھنگ سے بیٹھی ہے کہ اپرادھی ہمارے دیش میں اتنا دور نہیں جا سکتا
जितना दूर कानून का कोड़ा जा सकता है। यही सारे मुख्य बिंदु थे जिस पर आप लोगों ने का समय लिया। और आज शेख भिखारी जो स्वतंत्रता सेनानी, बड़ी दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ता है कि शेख भिखारी के नाम पर आज न कोई स्कीम है न कोई योजना है,